السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبد المنان اور آپ دیکھ رہے ہیں نالج پاور۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے دعا فار پین۔ دوستو، جسم کے کسی بھی حصے میں کسی بھی قسم کا درد ہو، آپ نے ہماری آج کی بتائی ہوئی دعا پڑھ کر دم کر لینا ہے انشاءاللہ عز و جل، ہر قسم کی تکلیف سے شفا حاصل ہوگی۔ تو آئیے دوستو، پیاری سی دعا کو ترجمے کے ساتھ سن لیتے ہیں، لیکن یہاں پر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، نہ جانے پوری دنیا میں کتنے مسلمان بھائی بہنیں جسم درد کی وجہ سے پریشان ہوں گے، تو آپ نے ثواب کی نیت کر کے مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے، اور ہمارا آج کا ٹاپک اگر اچھا ہے تو ہماری ویڈیو کو لازمی لائک کر دیں۔ اگر آپ کوئی کام کاج کر رہے ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے، تھوڑی دیر کے لیے کام کاج کو روک دیں اور اس دعا کو توجہ سے سن لیں، تاکہ ہم اچھے طریقے سے سمجھ کر اس دعا کو پڑھ سکیں اور اس کی زیادہ سے زیادہ برکتیں حاصل کر سکیں۔ اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ علی کل شیء من شر ما اجد۔ ترجمہ: میں اللہ کی عزت اور ہر چیز پر اس کی قدرت کی پناہ لیتا ہوں اس تکلیف کے شر سے جو مجھے ہو رہی ہے۔ تو دوستو، اس دعا کو ایک مرتبہ پھر سن لیتے ہیں۔ اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ علی کل شیء من شر ما اجد۔ ترجمہ: میں اللہ کی عزت اور ہر چیز پر اس کی قدرت کی پناہ لیتا ہوں اس تکلیف کے شر سے جو مجھے ہو رہی ہے۔ تو دوستو، اب اگر اس دعا کے حوالے کی بات کی جائے تو مسند احمد میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے۔ تو اب بات کر لیتے ہیں ہم نے کس طرح اور کتنی مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے۔ جسم کے جس حصے میں آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، سر میں درد ہے یا ٹانگ میں درد ہے یا ہاتھ میں درد، بہرحال کسی بھی حصے میں درد ہے، آپ نے تکلیف کی جگہ اپنا سیدھا ہاتھ رکھ کر 7 times اسی دعا کو پڑھنا ہے، اول و آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک لازمی پڑھ لیجئے گا۔ اگر ہمارا اعتقاد کامل ہوا تو اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے ہمیں ضرور شفا عطا فرمائے گا۔ تو دوستو، ہماری آج کی ویڈیو کے حوالے سے اگر کسی بھی قسم کا ڈاؤٹ ہے یا کوئی بات میں آپ تک صحیح طریقے سے نہیں پہنچا سکا تو ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس موجود ہے، آپ آ جائیں کمنٹ باکس میں، ہم سے پوچھیں، ہم انشاءاللہ عز و جل آپ کے سوالات کے جوابات دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ اور جاتے جاتے ایک مرتبہ پھر ریکویسٹ کروں گا کہ اچھی نیت کر کے بغیر تھکاوٹ کے بے شمار نیکیاں کمانے کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور نالج پاور کی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں ایک دعائیہ کلمہ لازمی لکھ دیں، ہمیں آپ کی دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اس سے ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی اور ہماری ٹیم اسی طرح محنت کر کے آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز اور پیاری پیاری دعائیں لے کر آتی رہے گی۔ تو دوستو، ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، ہنستے مسکراتے رہیے گا، اللہ حافظ۔